दिल्ली से आगरा की तरफ इंतज़ार हुसैन। तैमूर ने 15 रोज तक दिल्ली में कोसे लमन अल मुल्की बजाया और शहर की ईंट से ईंट बजाई, धड़ी धड़ी करके लूटा और खीरे ककड़ी की तरह गर्दनें काटी और सर कलम किए। फिर ये जा वो जा, आंधी आई थी गुजर गई। अब शहर उजाड़ है और निराज का राज है, अंधेर नगरी चौपट राज। तख्त पर वो बैठे जिसे अपनी गर्दन अजीज ना हो, जो तख्त नशीन होगा उसके खिलाफ अदबदा कर बगावत होगी। अपना सर सलामत लेकर निकल भागा तो समझ लो कि नसीबों वाला था। खिजर खां खुशकिस्मत था कि कत्ल नहीं हुआ, तबई मौत मरा। इसका बेटा मुबारक शाह तख्त पर बैठा और इस तख्त की ये पुरानी रीत चली आ रही थी कि जो इस पर बैठता अपनी डेर ईंट की दिल्ली बसाता और एक महल बनवाता। मुबारक शाह ने भी यही किया। बादशाह बनते ही मुबारक आबाद के नाम से एक नए नगर का ढोल डाला, लेकिन नया नगर बनने और बसने में वक्त लेता है। इधर दिल्ली में वक्त तेजी से दौड़ रहा था। मुबारक शाह के हिस्से में वक्त बहुत कम आया। नया नगर बसने से पहले ही उजड़ गया। मुबारक शाह कत्ल हो गया। आज बने मुबारक आबाद में वो तख्त पर तो ना बैठ सका, हाँ कब्र उसकी वहाँ ज़रूर बनी। इसके बाद मोहम्मद शाह बिन फरीद खां तख्त पे बैठा। उसके बख्त ने यावरी की कि कत्ल होने से बच गया। इसमें कुछ दखल उसकी अकल का भी था। मुहासरा करने वालों को एक दरवाजे से दाखिल होने की इजाज़त दी और ख़ुद दूसरे दरवाजे से सटक गया। जान बची भई लाखों पाए। दिल्ली ने आधी सदी इसी अफरा तफरी में गुजार दी। इसी अफरा तफरी में एक लोधी ने जोर पकड़ा और तख्त पे काबिज हो गया। और लीजिए, अब थोड़े दिनों के लिए दिल्ली में लोधियों का सिक्का चलेगा। वो और कुछ कर सकें या ना कर सकें, शहर में 1-1.5 बाग और 2.5-3 इमारतें तो अपने पीछे अपनी याद दिलाने के लिए छोड़ ही जाएंगे। मगर दिल्ली से दारुल सल्तनत को मुंतकिल करके आगरा ले जाने का कारनामा भी इन्हीं के नाम लिखा जाएगा। खैर, ये बाद में हुआ। पहले तो बहलोल लोधी तख्त पे बैठा और ऐसा बैठा कि 37 साल तक बैठा रहा, यानी 1451 ईस्वी में बैठा और 1488 ईस्वी में रुखसत हुआ। मगर ना कत्ल हुआ ना उसे भागना पड़ा, तभी मौत मरा। और फौरन ही इसका बेटा सिकंदर खां लोधी बिला तरद्दुद तख्त पर बैठ गया। खैर, कहने को तो तख्त पे बैठ गया, मगर चैन का एक दिन मैसर नहीं आया। आज यहाँ बगावत, कल वहाँ शोरिश। दिल्ली में टिक कर बैठने का मौका ही नहीं मिला, इसलिए दिल्ली ही से इसका जी बेजार हो गया। सोचा कि इस नगर को छोड़ो और किसी और नगर में जाकर अपनी राजधानी कायम करो। कुर्राए साल आगरा के नाम का निकला। तो लीजिए, पूरी सदी अफरा तफरी में गुजर गई और जब सदी ख़त्म हुई तो ये नया गुल खिला कि राजधानी दिल्ली से आगरा में मुंतकिल हो गई। यूँ समझो कि 504 ईस्वी में ये वाक़या गुजरा, मगर सर मुंडाते ही ओले पड़े। ऐसा जलजला आया कि लगता था कि क़यामत आ गई। मगर सिकंदर लोधी धन का पक्का निकला, ज़मीन फिर भी नहीं छोड़ी और ऐसी ये ज़मीन पकड़ी कि आगे चलकर मुग़लों ने भी एक ज़माने तक दिल्ली को मुंह नहीं लगाया। आगरा ही के गर्दीदा रहे। दिल्ली फिर भी बादशाहों की मजबूरी रही। बकौल वाक़यात दारुल हुकूमत दिल्ली, जब तक ताजपोशी की रस्म बाकायदा तौर पर दिल्ली में अदा ना कर ली जाती थी, तख्त नशीनी मुकम्मल नहीं समझी जाती थी। और सिकंदर शाह को देखो कि वो सल्तनत के सारे कारोबार को दिल्ली से उठाकर आगरा ले गया और वहाँ एक नया नगर सिकंदरा के नाम से आबाद किया। वहीं बैठकर बादशाही की, वही बीमार पड़ा, वही इंतकाल किया। मगर इसकी लाश दिल्ली लाई गई। सिकंदर शाह सिकंदरा छोड़कर दिल्ली में दफन हुआ। मगर आगरा के तख्त पर लोधियों को कितने दिन बैठना नसीब हुआ। सिकंदर लोधी के बाद इब्राहिम लोधी आया और उसके बाद खेल ख़त्म, पैसा हजम। बाबर काबुल से चला और मारा मार करता हुआ दिल्ली की तरफ बढ़ा। इधर से इब्राहिम एक लश्कर जर्रार लेकर मुकाबले के लिए आगे बढ़ा। पानीपत के मैदान में रन पड़ा, इब्राहिम मारा गया, बाबर ने मैदान मार लिया, तो लोधियों का दौर ख़त्म हुआ। अब बागों और मकबरों के साथ लोधियों की दिल्ली किस्सा माजी हुई। अब यहाँ मुग़ल राज करेंगे और इस शहर को 4 चांद लगाएंगे। 24 अप्रैल 1526 ईस्वी को ज़हीरुद्दीन बाबर फतह का डंका बजाता दिल्ली में दाखिल हुआ और तख्त पर रौनक अफरोज़ हुआ। तख्त नशीनी के बाद बाबर ने शहर को देखा भाला।
خواجہ بختیار کاکی اور حضرت نظام الدین اولیاء کی درگاہوں پر حاضری دی، حوض خاص اور حوض شمسی کی سیر کی، قطب مینار کا پھیرا لگایا، بہلول اور سکندر لودھی کے باغ اور مقبرے دیکھے۔ اس کے بعد کشتی میں سوار ہو کر آگرہ چلا گیا۔ تیمور کے بعد بابر دوسرا مغل تھا جس نے دلی کی سرزمین پر قدم رکھا، مگر اس مغل کے تیور مختلف ہیں۔ وہ یہاں لوٹنے، کھسوٹنے اور لوگوں کے سر قلم کرنے کے لیے نہیں آیا ہے، ایک سلطنت قائم کرنے کے لیے آیا ہے۔ دلی کا اس کا پھیرا مختصر ہے، مگر اس کی آل اولاد اس ملک کو اور اس شہر کو بہت بنائے سنوارے گی۔ ان کے جد اعلیٰ نے یہاں جو تباہی بربادی پھیلائی تھی اس کی پوری تلافی کرے گی۔ بابر نے جتنے دن حکومت کی اتنے دن آگرہ میں رہا، وہیں اس کا انتقال ہوا، مگر ہمایوں نے تخت پر بیٹھنے کے بعد دلی کو نوازا۔ یہاں اس نے اپنے مطلب کی ایک دلی بسانے کی ٹھانی۔ اس کا نام دی پناہ رکھا گیا اور اس کے لیے جگہ وہ منتخب کی جہاں کہتے ہیں کہ اندر پرست آباد تھا۔ ساتھ میں قلعے کی تعمیر بھی شروع ہو گئی، مگر ہمایوں کو اس نگر اور اس کوٹ میں رہنا بسنا نصیب نہ ہوا۔ یہاں تو شیر شاہ کو آ کر رہنا بسنا تھا۔ ہمایوں نے تو شیر شاہ سے ایسی شکست کھائی اور اپنے بھائیوں کے ہاتھوں ایسا خوار ہوا کہ در بدر پھرتا پھراتا ایران کی طرف نکل گیا۔ پھر اس قلعے کی تعمیر میں جو کسر رہ گئی تھی اسے شیر شاہ نے پورا کیا اور اپنی طرف سے اس میں وہ اضافہ کیا جسے شیر منڈل کا نام دیا گیا۔ 15 سال بعد ہمایوں کے دن پھرے، دشمن دیر ہوئے، وہ کامیاب و کامران ہوا اور اب اس نے آگرہ سے منہ موڑ اور جم کر دلی میں بیٹھا۔ شیر منڈل کو اپنی لائبریری بنایا، مگر شیر منڈل پر تو شیر شاہ سوری کی مہر لگی ہوئی تھی۔ یہ عمارت اسے راس نہیں آئی۔ شیر شاہ نے اسے ہندوستان کی حکومت سے بے دخل کیا تھا، شیر منڈل نے اسے زندگی سے بے دخل کیا۔ اصل میں ہمایوں کو علم ہیئت سے بہت شغف تھا۔ اسی شوق میں ایک رصدگاہ کی تعمیر کا بھی منصوبہ باندھا ہوا تھا۔ ایک شام یہ سندیسہ لے کر آئی کہ آج مشتری اور زہرہ کا سنجوگ ہوا چاہتا ہے۔ یہ منظر دیکھنے کے لیے ہمایوں شیر منڈل کی بالائی منزل پر گیا، مشتری اور زہرہ کے سنجوگ کا نظارہ کیا۔ واپس اترنے لگا تو قریب کی مسجد سے اذان کی آواز کان میں پڑی۔ احتراماً سیڑھی پر بیٹھ گیا۔ اذان کے ختم کے بعد عصا ٹیک کر اٹھنا چاہتا تھا کہ سنگ مرمر کی چکنی سیڑھی پر عصا رپٹا اور اس کے ساتھ شہنشاہ سیڑھیوں پر لڑکتے پڑکتے نیچے آ رہے۔ چوٹ شدید آئی، جابر نہ ہو سکے۔ 24 جنوری 1556 عیسوی کو پیغام اجل آ گیا۔ ہمایوں ہر پھر کر دلی میں آ کر بیٹھا، پھر یہیں جیا، یہیں مرا، یہیں دفن ہوا۔ ہمایوں کا مقبرہ دلی کی مشہور عمارتوں میں سے ہے۔ دلی میں اگر کسی مغل بادشاہ کا مقبرہ ہے تو بس یہی ہے۔ اصل میں نامی گرامی مغلوں نے دلی میں مرنا اور دفن ہونا پسند ہی نہیں کیا۔ بابر نے آگرہ میں انتقال کیا اور کابل میں جا کر دفن ہوا۔ اکبر نے بھی آگرہ ہی میں مرنا اور دفن ہونا پسند کیا۔ جہانگیر لاہور میں دفن ہوا۔ شاہجہاں کے لیے آگرہ ممتاز محل کے انتقال کے بعد مجبوری بن گیا۔ تاج محل میں اس کے پہلو میں جا سویا۔ اورنگزیب اللہ میاں کے پچھواڑے جنوب میں جا کر اورنگ آباد میں خاک کا پیوند ہوا۔ بعد کے جو مغل بادشاہ دلی میں سوتے ہیں وہ کسی شمار کے تار ہی میں نہیں۔ ان میں سے کسی کا ایسا مقبرہ تعمیر نہیں ہوا کہ دلی کے مقبروں میں اس کا شمار ہوتا۔ رہ گیا آخری مغل بہادر شاہ ظفر۔ وہ آخری عمر میں مقید ہو کر رنگون سے دھارا اور یہ کہتے کہتے کہ 2 گز زمین بھی نہ ملی کوئے یار میں، اسی دیار میں آسودہ خاک ہو گیا۔ ہاں، بات ہمایوں سے چلی تھی جس نے دلی کو اپنا ٹھکانہ بنایا تھا، مگر بیٹا باپ کی روش پر نہیں چلا۔ اکبر نے آگرہ کو نوازا اور یہاں شاندار قلعے کھڑے کیے، کوئی آگرہ میں، کوئی فتح پور سیکری میں، پھر آگرہ اس کے نام کے حوالے سے اکبر آباد بن گیا۔ تو دارالسلطنت کی منتقلی کے بعد دلی کی ساری رونق ڈھل کر آگرہ چلی گئی۔ دلی میں بقول بشیر الدین احمد اب صرف ہمایوں کے وقت کے چند بڈھے ٹھڈے رہ گئے جو یہاں رہ پڑے، یہیں مرے اور یہیں زمین کے پیوند ہوئے۔ آگرہ کو دلی کی سوکن جانو۔ ویسے تو دلی کی کئی سوکنیں ہوئی، مگر 2 سوکنیں بہت بھاری پڑی، ایک دیوگیر اور ایک آگرہ۔ مگر دیوگیر کے ساتھ تو یہ ہوا کہ نئی نودن پرانی سودن۔
بس 9 دنوں میں سلطان محمد تغلق بھر پائے۔ سارے شوق، سارے ارمان ان 9 دنوں میں پورے ہو گئے۔ خلقت کو دلی سے ڈنڈا ڈولی کر کے لے گئے تھے، شتابی سے الٹے پھرے اور پھر خلقت کو ڈنڈا ڈولی کر کے لائے، مگر آگرہ کے 9 دن لمبے کھنچ گئے۔ اکبر نے دلی کو فراموش کر کے آگرہ کو اس طرح اپنایا کہ اسے آگرہ سے اکبر آباد بنا دیا۔ اس عرصے میں 13 برس تک لاہور میں بیٹھ کر حکمرانی کی، یک نہ شد دو شد۔ خیر اس کے بعد شہنشاہ جہانگیر آئے، انہوں نے اکبر کی ریت کو اپنایا اور اکبر آباد میں جمے بیٹھے رہے۔ پھر تخت پہ بیٹھے شہنشاہ شاہ جہاں۔ اس شہنشاہ نے تو اکبر آباد کو 4 چاند لگا دیے۔ سب سے بڑھ کر وہ عجوبہ روزگار عمارت کھڑی کی جسے تاج محل کہتے ہیں، مگر اسی کے ساتھ شہنشاہ کا اکبر آباد سے جی بھر گیا۔ دماغ میں ہلہلہ اٹھا کہ بہت محل مقبرے تعمیر کے، کوئی شہر بھی تو تعمیر کر کے دکھاؤ۔ بس اسی کے ساتھ اس بھولی بصری بستی کی یاد آئی جسے کسی بھلے وقت میں پردادا نے نوازا تھا۔ تو لیجئے، تاج محل بن چکا، اب جہان آباد کی تعمیر ہونے لگی ہے، اور کیا خوب تعمیر ہوئی۔ اگر فردوس بر روئے زمیں است، اگر فردوس بر روئے زمیں است، ہمی است دہمی است دہمی است۔ اگلی پچھلی سب دلیاں پس منظر میں چلی گئیں، بس اب شاہ جہاں کی دلی راج رجے گی۔